बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता, नई उमंगें, नई आरज़ुएँ, नई दुआएं और नई उम्मीदें और नया यकीन जो है वो लेके नया हफ्ता आ गया है। इसकी कैलकुलेशंस के लिए बात करते हैं इंशाअल्लाह ताला। सारे जो गुरूज हैं उनकी कैलकुलेशंस क्या हो सकती हैं, हफ्ता कैसा रह सकता है, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके अलावा आप कि इस हफ्ते के लिए जो रंग हैं, रोशनी या खुशबू, जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है उसके लिए बात करेंगे। किन बीमारियों की पॉसिबिलिटी खुदा न खास्ता हो सकती है सेहत के हवाले से, वो बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। कॉम्प्रिहेंसिव एक कोशिश करेंगे कि आपके साथ इस हफ्ते के लिए बात हो थोड़े से डिफरेंट स्टाइल से। इसके अलावा ये चैनल आपका अपना है। अगर आप पहली दफ़ा वीडियो देख रहे हैं, वीडियो अगर पसंद आपको आती है तो काइंडली वीडियो को लाइक कर लीजिए, और अगर आप पसंद फरमाएं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और अगर आप शेयर करना चाहें, वीडियो पसंद आती है तो शेयर भी कर लीजिए। कमेंट्स सेक्शन के अंदर अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर दें, ताकि हमें काम को बेहतर करने में आप लोगों की तरफ से हेल्प मिल सके। इसके अलावा ये दो नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं। अगर आप अपने ज़ाती हवाले से कोई कंसल्टेशन एस्ट्रोलॉजी की, न्यूमरोलॉजी की लेना चाहते हैं, रंग, रोशनी, खुशबू और सबसे ऊपर कुरान पाक से अपने कोई समाजी मसाइल हैं, कोई आपके नफ्सियाती इश्यूज़ हैं, उनके ऊपर अगर आप कोई कंसल्टेशन लेना चाहें, कोई सोल्यूशन की तरफ जाना चाहें, तो उसके लिए भी कंसल्टेशन जो है वो आप अपनी बुक कर सकते हैं नंबर्स के ऊपर कॉल करके। और उसके बाद ये है कि जो तरीक़ाकार है वो ये है कि एक फ़ी है वो आपने पे करनी है, और फिर कंसल्टेशन जो है वो प्रॉपर तरीके से। और अगर आप सिर्फ कुरान पाक के हवाले से कुछ पढ़ने के लिए पूछना चाहते हैं अपने नाम के हिसाब से, तो वो फ़ी सबीलिल्लाह आप पूछ सकते हैं। और उम्मीद मुझे यही है कि एक अच्छी इनपुट जो है वो मैं आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनके हवाले से आपको कंसल्टेशन की शक्ल में दे सकूं। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज, सितारा या ज़ोडिएक साइन आप कहें, वो है बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉन। कैप्रिकॉन का अरसा जो है वो 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक का है। इसका मतलब ये है कि वो अफराद, ख़वातीन, हज़रात या जो भी आपका जेंडर है, इन तारीखों में अगर आप पैदा हुए हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका बुर्ज जद्दी है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ुहल है। और जिन लोगों के नाम ज़े, ज़ाल, ज़ोए, गाफ, सीन, खे और जीम से शुरू होते हैं वो भी बुर्ज जद्दी हैं। और इसका एक और मतलब भी है कि जो बच्चा या बच्ची दुनिया में नया आ रहा है उस और इस बुर्ज के तहत, मिसाल है जद्दी के तहत पैदा हो रहा है, तो आपने बच्चों या बच्चियों के नाम ज़े, ज़ाल, ज़ोए, गाफ, सीन, खे, जीम से रखते हैं। ठीक है, ये नंबर, ये डिजिट्स जो हैं, ये जो अल्फ़ाबेट्स हैं, ये ऊपर चल भी रहे हैं, इसको रखें, क्योंकि नाम अगर सही रख लेते हैं तो फिर बहुत सारे मसाइल जो हैं ज़िंदगी के अल्लाह के हुक्म से वो ठीक हो जाते हैं। कई दफ़ा ऐसे होता है कि अल्लाह का हुक्म ही नहीं होता कि आप पे मुश्किल जो है वो आए किसी हवाले से। हाकिम दिन जो है इसका, ये मनसूबी दिन है, वो हफ्ते का दिन है, और दिन जो है वो सारे बेहतरीन है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के। 8 इसका जो है वो लकी नंबर कह लें। और दूसरा, इससे जो मनसूब रंग हैं, वैसे इस हफ्ते के रंग भी मैं आपको बताऊंगा, मगर ओवरऑल कहा जाता है कि खाकी, नीला और स्याह रंग जो है वो कैप्रिकॉनियंस को ज़्यादा पहनना चाहिए, क्योंकि सूट करता है आपको हर लिहाज से अल्लाह ताला के हुक्म से। और अगर अल्लाह का हुक्म है तो ये जो कीमती पत्थर है ना, स्याह, अकीक और नीलम, तो ये आपकी जहनी, जिस्मानी जो सेहत है उसको अल्लाह के हुक्म से बेहतर से बेहतरीन की तरफ भी लेके जा सकते हैं, अगर अल्लाह का हुक्म है तो। ये अर्थ साइन है, यानी खाकी बुर्ज है। और इसका जो हफ्ता है वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ जनाब। होता ही है कि कई दफ़ा, बल्कि हाँ, अनहोनी जो है ना वो होके रहती है। बाकी कहते हैं जो होना था वो हो गया, अब पछताए क्या होवत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। तो
یہ ہے کہ پچھتائیں نہ، پلاننگ دوبارہ سے کریں. اس ہفتے میں اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دے رہا ہے کہ آپ جو پاسٹ میں ایسی غلطی کچھ ہوئی ہے جس سے پرابلم آئی ہے آپ کو، تو اس ویک میں قدرت پھر موقع دے رہی ہے کہ ایسی غلطی کا ارتکاب بھی نہ کریں اور پلان کریں کہ چیزوں کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ایک نئے دوست سے آپ کی جو ہے نا وہ ملاقات کروائی جائے گی، آپ کو تعارف کروایا جائے گا آپ کا اس سے، اور مطلب وائس ورسا. اچھا، اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ دوستوں کے ساتھ کوئی اگر آپ سٹیپ لے رہے ہیں نا، بزنس نیا سٹارٹ کر رہے ہیں، جاب کرنی ہے یا کوئی معاملات ہیں، تو دوستوں سے مشورہ جو ہے وہ آپ نے صلاح مشورہ ضرور کرنا. اچھا، پھر اس کے علاوہ اگر آپ اپنا کئی لوگ تو ہے نا تبادلہ کروانا چاہتے ہیں، کئی تبادلہ رکوانا چاہتے ہیں، تو جمعرات والا دن جو ہے وہ اس کام کے لیے بہتر ہے، آپ کو اللہ کی مہربانی سے فیور مل سکتی ہے. اچھا جی، اب بے روزگار افراد جو ہیں ان کے لیے روزگار کا حصول جو ہے وہ انشاءاللہ وہ ممکن ہو سکے گا. پھر جناب سپورٹ سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں ان کو اس ہفتے میں بہتر کارکردگی دکھانے کا موقع ملے گا، اور بہت ساری جگہوں سے ان کو واچ کیا جائے گا. کچھ نئی آفرز جو ہیں وہ بھی آپ کے رستے میں آتی ہوئی انشاءاللہ آپ کو نظر آئیں گی. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہفتے کا دن جو ہے نا وہ کنسٹرکشن ورکس میں حصہ لینے کا دن ہے. ٹھیک ہے، آپ کی کنسٹرکشن کمپنی ہے یا آپ کو گھر بنوا رہے ہیں پیچھے سے، تو اس ویک میں آپ کو اس میں موقع ملے گا کہ آپ شمولیت اپنی اختیار کریں. اچھا، اب اس کے بعد کاغذات وغیرہ جو ہیں ایگریمنٹس کے، ان کی جانچ پڑتال آپ نے کر کے سائن کرنے ہیں. کسی کو اگر دینے بھی ہیں تو مطلب سگنیچرز اور ان کی ویریفیکیشن جو ہے وہ کر لیں. اچھا، جو زمین جائیداد کا آپ کا معاملہ چل رہا ہے تو کاغذات کی جو جانچ پڑتال ہے وہ اچھی طرح کروا لیں. اس کے علاوہ جناب غلطی جو ہے کسی بھی قسم کی وہ دوبارہ ہونے کے چانسز ہیں، تو آپ نے احتیاط کرنی ہے اس لحاظ سے کہ پلاننگ جو ہے اور ایگزیکیوشن وہ سملر پیٹرن کے اوپر ہوں گے تو وہ بہتر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا، اگر کوئی خواتین ہیں ڈیورس ہیں تو ان کی دوبارہ شادی کے امکانات جو ہیں وہ روشن اللہ تعالیٰ کرے گا. اور اس بات کا مجھے تو قوی امکان ہے کہ رشتہ دار جو ہیں یا رشتہ جو ہے وہ بیرون ملک سے آپ کا آئے گا، چاہے لڑکی ہیں لڑکا ہیں، چیزیں جو ہیں وہ آپ کے حق میں اللہ تعالیٰ بہتر فرمائے گا. کیونکہ دیکھیں یہ سال جو ہے نا، میں نے ویڈیوز کی ہیں آپ کے ساتھ، اگر بیک ویڈیوز پہ آپ چلے جائیں تو کیپریکون اور ایکویریس کا سال ہے بیسیکلی، یا بہت حد تک مارس. اس کا مطلب ہے کہ سیٹرن جو ہے نا وہ ان کنسیڈریشن ہے، اور اس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں گی انشاءاللہ. گھریلو ماحول کے اندر جو کشیدگی پیدا ہو گئی تھی وہ اس ہفتے انشاءاللہ دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے گھر کا ماحول جو ٹینس تھا پچھلے کچھ دنوں سے اس میں انشاءاللہ خوبصورتی نظر آئے گی آپ کو. اور ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ بھی آئیں گے تو خندہ پیشانی سے ہم ان کو لیں گے اور آپ ان کی خوب خاطر مدارت جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس ہفتے میں کوئی نہ کوئی اچھی بڑی روحانی خوشی جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کی وہ نصیب میں کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور کوشش کریں گے اس ہفتے کی جو شامیں ہیں نا وہ اپنے بچوں کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں. اچھا جی، اب میں آتا ہوں صدقات کی طرف. صدقات جو ہیں ہمیشہ یاد رکھیے گا اپنے سے کلوز لوگوں کو دیے جاتے ہیں، جو ڈیزرو نہیں کرتے، جو خرید نہیں سکتے، ان کا خیال رکھیں. رزق سے ریلیٹڈ، اناج سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں اس کا اگر آپ صدقہ دیں گے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پتہ نہیں کتنے گناہ جو ہے اس کی قبولیت ہو جائے گی. اسی طرح جو چرند پرند ہیں ان کا خیال رکھیں، ان کی ڈیوٹی بھی ہمارے ذمہ ہے، ان کا خیال رکھیں، ان کی خوراک کا اور یہ سارا. اچھا، پھر پڑھنے کے لیے جو آپ پوچھتے ہیں، سب سے پہلے تو میں یہی کہتا ہوں کہ آپ جو ہیں اللہ رب العزت کے ساتھ اپنا کانٹیکٹ صحیح اعمال کے ذریعے وہ رکھیں. نماز اپنی جو ہے وہ انٹیکٹ رکھیں، ذکر اذکار جو آپ کرتے ہیں وہ انٹیکٹ رکھیں. اس کے علاوہ اگر
ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کو پڑھنا کیا چاہیے، تو وہ میں عرض کر دیتا ہوں۔ نماز، ہر فرض نماز کے بعد بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد بھی ایک آپ بیٹھ جائیں، 500 مرتبہ آپ نے یا رب یا رحیم جو ہے اس کو پڑھنا ہے، اور اول آخر آپ نے 11 دفعہ درود ابراہیمی جو ہے اگر پڑھ لیں، یا کوئی سا بھی درود ہے وہ پڑھ لیں، تو وہ بڑی بہتری لے کے آئے گا۔ اس ہفتے سے آنورڈز آگے جو ہفتہ آپ کا چلے گا نا، اس میں اللہ تعالیٰ اور آسانی پیدا فرمائے گا۔ یا رب یا رحیم 500 ٹائمز آپ اس کو پڑھیں، اور اللہ کی جو نعمتیں ہیں ان کا اور رحمتوں کا، ان کے نزول کا انتظار کریں، بہت جلدی ہوں گی انشاءاللہ۔